قرآن مجید کی آیات ہیں، ان حروف پر مشتمل ہے، الف لام میم، الف لام میم، صاد حا میم، قاف صاد نون، یہ جو مختلف حروف ہیں، یہ حروف جو ہیں انہی حروف کے ساتھ عرب کا کلام بھی مرکب ہوتا ہے، اور انہی حروف کے ساتھ قرآن مجید و اللہ تعالیٰ کا کلام ہے وہ بھی انہی حروف کے ساتھ مرکب ہے، لیکن حروف ایک جیسے ہونے کے باوجود قرآن مجید کے حروف اور عرب فصحا کا جو کلام ہے ان کے کلام کے جو حروف ہیں، حروف ایک جیسے ہیں لیکن حروف ایک جیسے ہونے کے باوجود بھی قرآن مجید ایک معجزہ ہے کہ اس کی ایک آیت جیسی آیت بھی یہ سارے کے سارے عرب لوگ مل کر نہیں لا سکتے۔ پھر اس کے بعد ہم نے یہ ذکر کیا تھا کہ ذالک الکتاب لا ریب فیہ، اس میں اللہ تعالیٰ نے قرآن مجید کی عظمت کو بیان کیا ہے کہ قرآن